کثیر تعداد اللہ کے ذکر میں شامل ہے, یہ نہایت ہی اللہ کا فضل اور کرم ہے کہ اتنا بڑا کثیر مجموعہ جو صرف اس شہر کا نہیں ہے بلکہ مختلف جگہوں سے, مختلف شہروں سے رات کے وقت سے چلا ہوا, دور سے سفر کرتا ہوا سردیوں کے اندر صرف ایک مقصد سے کہ اللہ کا ذکر ہوگا, اللہ کے نام کے لیے جمع ہے, یہ بہت بڑا فضل ہے, بہت بڑی نعمت ہے. اس فتنے کے دور میں اللہ کے نام پہ اتنا بڑا مجموعہ جمع ہو جائے, اس کی اہمیت آپ بھی دیکھیں کہ حدیث میں جس طرح مضمون ہے کہ جب تک ایک شخص بھی اللہ اللہ کرنے والا ہوگا تو قیامت نہیں آئے گی. تو حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اس قدر قیامت کے نزدیک لوگ اللہ کے ذکر سے غافل ہو جائیں گے, اتنے دور ہو جائیں گے کہ ایک بھی اللہ کا ذکر کرنے والا نہیں ہو, اللہ کا نام لینے والا نہیں ہو. تو الحمدللہ اس ملک کے اندر ہے, اس حالت کے اندر ہے, ستنوں میں اتنی بڑی جماعت کا اللہ کے ذکر سے محبت کرنا, اللہ کے نام سے محبت کرنا کس قدر اللہ کے کرم اور فضل ہوگا, کس قدر اللہ کی رحمتیں ہوں گی. اور یہاں پر جب آپ آئیں تو اس بستی پہ کتنی بڑی رحمت ہوگی, اس کا کرم ہوگا. ہمارے سلسلے کے اقابری میں سے بلکہ بہت ہی مشہور معروف شخصیت ہندوستان سے حضرت خواجہ معصوم رحمۃ اللہ علیہ سے آپ سب واقف ہوں گے, حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ کے جو فرزند بھی تھے اور جانشین بھی تھے. آپ کے مقام کے عجیب بزرگوں میں سے ہیں. اس قدر آپ کی وجہ سے اس سلسلے کا کام ہوا پوری دنیا میں, اس زمانے میں اورنگزیب
बादशाह था मुगल, उसके साथ ही सिर्फ वो ही नहीं बल्कि दूसरे पूरी दुनिया के ममालिक से कई बादशाह जो आपके हाथ पर बैत हुए, और 9 लाख के करीब पूरी दुनिया में उनके लोग थे जिन्होंने बैत किया तौबा की इनके हाथ पर। 7,000 आपके खुल्फा थे, तो बहुत ही बड़े बुजुर्ग शुमार किया जाता है। उनका एक कौल इस वक्त में मजमू को देख के सामने आया जो उनके मकतूबात में मौजूद है कि जब किसी मुकाम पर इस जमाने में फरमाया, जब वो जमाना होगा जो कयामत के नज़दीक होगा, ये आप इज्तमा पे बात कर रहे हैं अपने, यानी ये इज्तमा जो आज हम कर रहे हैं ये आज का नहीं है, ये शुरू से चलता है बुजुर्ग खानकाओं में, हर एक साल में एक दिन मुकर्रर होता था मशाहिक का, जिसमें साल की नाते थे अल्हम्दुलिल्लाह और अपनी प्यास बुझाते थे। और ये तो दो बुजुर्गों की ज़िंदगी मैंने भी मुशाहिदा किया जो हमारे ससरे के थे, हज़रत फजलुल रशीद रहमतुल्लाह अलैह मस्किनपुरा, और हमारे हज़रत हज़रत अली मुर्तज़ा रहमतुल्लाह अलैह, दोनों के इज्तिमा में इस आजिज़ को शामिल होने की तौफीक नसीब हुई अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज तक होते हैं इज्तिमा इसी तरह साल में एक दफ़ा, और क्या रूहानियत तो थी अल्हम्दुलिल्लाह। हज़रत की जब खानका में इज्तिमा होता है तो सारी रात अल्लाह का जिक्र और तस्बीह चलती हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हर कोने से अल्लाह की आवाज़ आती है। मुख्तलिफ है, कहीं 3 दिन के होते हैं, कहीं 2 दिन के होते हैं, कहीं 24 घंटे का होता है। तो उसी की सुनत अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी अदा कर रहे हैं, इज्तिमा की शक्ल में हम जमा हैं। तो वो हज़रत मासूम रहमतुल्लाह इरशाद फरमाते हैं इज्तिमा पर के देखें, उस ज़माने में जब क़यामत के नज़दीक ज़माना है, वो अपने ज़माने को कह रहे हैं, ये हज़ारों साल पहले की बात है, तो आज का ज़माना तो अब आपके सामने ही है और मेरे सामने भी है कि क़यामत के नज़दीक क़यामत ही में खड़े हैं हम लोग, तो जैसे हालात हैं दुनिया के, कहते हैं ऐसे वक्त पे लोगों का जमा होकर मजमू की शक्ल में अपने मजमू को फरमा रहे थे, जैसे बोल्टन का मजमू है अल्हम्दुलिल्लाह। तो फरमाते हैं कि लोगों का जमा होकर अल्लाह के जिक्र की खातर बैठ जाना, ये मैं कहता हूँ, फरमाते हैं इतने बड़े शेख थे, कि ये अल्लाह सुबहाना तला की अजीम अजीम नेमत है उन पर, अजीम नेमत है। वो इस वक्त हम महसूस ना करें इस चीज़ को, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आखिरत में इससे पता चलेगा कि कितनी बड़ी अजीम नेमत है। और फिर उसके बाद फरमाया, अजीब बात कही उन्होंने, मुश्तक तो हदीस और कुरान से थी बात। फरमाते हैं कि अगर सब दो आदमी, ये तो मजमू है इतना बड़ा, सिर्फ 2 आदमी और जिक्र भी कितना कि 2 सांस के बराबर, 2 सांस कितनी देर लगती है, यानी 1 लम्हा भी नहीं लगता। 2 आदमी जमा हो सिर्फ, पेश के बड़ा मजमा ना हो, और 2 सांस के मुताबिक अल्लाह का जिक्र कर ले, तो जिस जमीन पे उसने ये जिक्र किया है 2 आदमियों ने, तो उस जमीन को आसमान सिजदा करता है उसके, इतनी मोतबर और अजीम हो जाती है ज़मीन उस जिक्र की वजह से, लम्हे के अंदर 2 आदमी। तो जहाँ आदत हो अल्हम्दुलिल्लाह एक मजमे को अल्लाह का जिक्र करने की, मोहब्बत हो, तो भाई वो कैसे मायूस हो सकता है दुनिया के अंदर, कैसे मायूस हो सकता है, मुझे बताया। अल्लाह का कुरान खुशखबरी दे रहे हैं, बस बस कुल्ला कसर लाकुम, कि अल्लाह के जो जिक्र करने वाले हैं उनको तो कोई फिक्र ही नहीं करनी चाहिए, उनको किस चीज़ की फिक्र रहता है, जिक्र करने वाले का तो कोई फिक्र नहीं होनी चाहिए, वो तो फला पा चुका है, कामयाब है वो शख्स दुनिया में और आखरत में, दुनिया में उसकी ज़िंदगी मुतमईन ज़िंदगी है बिल्कुल, कोई परेशानी उसको लाहक नहीं हो सकती, बेशक दुनिया की चीज़ दुनिया के अतबार से उसके पास ना हो, लेकिन वो परेशान हो सकता है।
اور آخرت کی تو ہائی زندگی ہے الحمدللہ, اللہ کا ذکر کرنے والوں کو بڑی عظیم زندگی ہے. شیخ الحدیث نے جیسے فرمایا اپنے حدیث کہ بھئی اللہ کا ذکر کرنے والا تو اتنے خوشحال اتنے کامیاب ہوں گے آخرت میں کہ لوگ تو حساب کتاب میں پھنسے ہوں گے. آپ یہ دیکھیں 50 سال کا دن ہوگا جس میں لوگ پھنسے ہوں گے, اندھیرا ایسا ہوگا کہ ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دے گا, گرمی اتنی ہوگی کہ تانبے کی زمین ہوگی اور سوا نیزے پہ سورج ہوگا. آپ یہ دیکھیں یہ وقت آنے والے ہم پر. اس حالت کے اندر اللہ کا ذکر کرنا, ہنستے ہوئے جنت میں چلے جائیں گے کہ کیا اللہ باغ نے کم نعمت دی جو اللہ کا ذکر ہمیں عطا فرمایا. مجھے بتائیں اس سے منہ موڑنا چاہیے, اس میں سستی کرنا چاہیے؟ جب اللہ نے اس میں گارنٹی دے دی ہے کہ بھائی تمہیں دنیا کی کوئی تکلیف بھی ہو پریشانی تو اللہ کا ذکر کرو, اس سے بڑا کوئی وظیفہ ہی نہیں ہے, اس سے بڑا تو کوئی کام ہی نہیں ہے. جہاں بھی انسان کو پریشانی ہو اللہ کا ذکر سیکھا ہو الحمدللہ, تو اس سے بڑا کیا ہے کہ اللہ کو یاد کرنے بیٹھ جائے. ذکر تین طریقے کے ذکر ہوتے ہیں. آپ سن امام غزالی رحم اللہ فرماتے ہیں کہ ذکر کی تین قسمیں ہیں. پہلی قسم جو عوامی قسم جس کو کہا جاتا ہے, عام قسم, وہ لسانی ذکر ہے. ہر آدمی اس کو تسبیح کرتا ہے, تسبیحات پڑھتا ہے, زبان سے کوئی ذکر کرتا ہے, اس کو لسانی ذکر کرتے ہیں. یہ پہلی قسم ہے اور سب سے ادنا قسم ہے, یاد رکھیں. اس سے آگے عروج ہوتا ہے ذکر کا جب ترقی کرے آدمی, جب چاہتا ہے ترقی کرنا کہ یار اس میں آگے بڑھوں, شوق کی بات ہے. جن کو ان حدیثوں پہ یقین ہو اور جو معرفت پہ یقین ہو اور آخرت پہ یقین ہو, قبر پہ یقین ہو اور تمام چیزوں پہ یقین ہو, پھر اس کی خوشخبریاں جو ذکر کی آ رہی ہیں اس پہ یقین ہو, اس کے کان آنکھ ناک بند نہ ہو گئے ہوں اس چیز پر, تو پھر وہ کہتے ہیں کہ میں یہ کیوں کروں, اس سے آگے اگر کوئی چیز ہے تو میں اس کو کیوں نہ حاصل کروں. کرنی چاہیے دوستو, یا نہیں؟ ترقی ہے, یہ تو انسان کی فطرت میں ترقی ہے کہ یار یہ اس پہ میں زبانی لگا ہوں تصویر سبحان اللہ الحمدللہ, لیکن اس سے آگے ایک چیز ہے تو وہ جو میں کروں گا تو وہ تو اس سے بھی زیادہ مفید ہوگی. تو امام غزالی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس سے آگے اگلی جو اگلی سٹیج ہے وہ کل بھی ذکر ہے. ماشاء اللہ, زبان کے ہاتھ سے نکل کے کدھر آ جاتا ہے؟ دل پہ آ جاتا ہے. زبان تک تعلق ہوتا ہے کہ انسان جو بھی چاہے تصویر کسی سن کے یا کتاب میں دیکھ کے یا جو بتا دے سن لے عام جو آئے ہیں ان پہ کرتا رہتا ہے, لیکن جب قلبی ذکر پہ جاتا ہے تو اس کو کسی استاد کی ضرورت پڑتی ہے. تو بڑھ جو رہا ہے کہ کوئی اس کو سمجھا دے اس چیز کو کیا چیز ہے, اس پہ اس کو کسی استاد کی ضرورت پڑتی ہے. فرماتے ہیں تو اس سے عروج کر جاتا ہے, بلند ہو جاتا ہے, اپنے مقصد میں بلند ہو جاتا ہے. لیکن اس سے بھی آگے ایک سٹیج ہے, فرماتے ہیں سبحان اللہ, اس ذکر سے بھی آگے ایک سٹیج ہے. اچھا یہ کمال ہے کہ جیسے جیسے یہ مدارس ذکر کے بڑھ رہے ہیں ترقی اولا ہو رہی ہے, علم اوپر جا رہا ہے, اسی قدر یہ منزل بھی ذکر کی آسان ہو رہی ہے. آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کیسا انسان کے انتظام فرمایا, سوچنا غور کریں. پہلے آپ نے تصویر پکڑی ہوئی ہے, لفظ یاد کرنے پڑتے ہیں, کلمات یاد پڑھنے پڑتے ہیں, اتنے اتنے بڑے کلمے پڑھنے پڑتے ہیں, اور تصویر پکڑی ہے, ہزار تصویر کرو فلاں کرو, مشکل ہے یا نہیں ہے؟ تو جب اس سے آگے جائیں گے, اس سے قلبی ذکر پہ جب آپ کو استاد سکھائے گا, آپ شیخ سکھائے گا, تو وہ تو کہیں سے آسان ہو جائے گا. سب سے پہلے آپ کو کہیں گے تصویر تو چھوڑنا, یہ تصویر کیا اٹھائے پھرتا ہے, تو چھوڑ تصویر. اب تصویر کا ذکر نہیں ہے, جو اللہ نے تیری قدرتی تصویر دی ہے ٹکٹ کرنے والی, اس کو استعمال کر, تو اس کی تصویر ختم ہو جاتی ہے. الحمدللہ کہتے ہیں کتنے کلمات تو پڑھ رہا ہے, میں تو ایک کلمہ بتا دیتا ہوں, اس کے قلب پہ الحمدللہ وہ ذکر جاری کر دیتا ہے. تو اس سے بھی بلند ایک آگے سٹیج فرماتے ہیں وہ اور ہے ذکر کی, اللہ اکبر. وہ اس سے جو بلند ہے وہ اس سے بھی زیادہ آسان, سبحان اللہ, وہ اس سے بھی زیادہ آسان ہے. تو اس میں آدمی تو گم ہو جاتا ہے, استراخ میں چلا جاتا ہے. اللہ کے فضل سے تینوں ہم کریں گے ابھی, اللہ کے فضل سے اس کے کرم سے تینوں ذکر کریں گے. ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں ہمارے مجمع میں, لیکن ہمارا اصل ذکر تو یہ تیسرا ہے جو ہم کریں گے. آپ ماشاءاللہ سارے
अच्छे स्टूडेंट हैं, उस मुकाम पे पहुंचे हुए हैं अल्लाह की वजह से। तो ये तीसरा जिक्र क्या है फरमाया, वो मुराकबा है। यानी पहला जिक्र तो लसान, फिर कल्बी, और फिर तीसरा जो स्टेज आती है अल्लाह के जिक्र की, उसको क्या कहते हैं? इमाम गज़ाली तशरीह कर रहे हैं, ये कौन सी हदीस पे तशरीह कर रहे हैं? बेगही ने एक तशरीह हदीस नकल फरमाई है, बड़ी मशहूर मारूफ हदीस है, किस दर्जे पर पता नहीं, लेकिन इसको पेश किया जाता है बड़े ज़ौक शौक के साथ। आयशा सदीक़ रवायत फरमाती है इस हदीस को कि जो जिक्र है तीसरे दर्जे का जिक्र अल्हम्दुलिल्लाह, वो ऐसा बुलंद और आला जिक्र है कि ये तमाम दो जिक्रों से ज्यादा 70 गुना ज्यादा अफजल है। कितना गुना? 70 गुना। वो तस्वीर वाले से भी, कल्बी जिक्र से भी 70 गुना बढ़ जाता है। और इस जिक्र का कमाल ये है, इसकी तस्वीर में लिख रहे हैं इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह, इस जिक्र का कमाल ये है कि न सिर्फ 70 गुना बढ़ जाता है, बल्कि आखिरत में ये होगा कि इसका ताल्लुक, इस जिक्र का, उन फरिश्तों के साथ भी नहीं होता जिन्होंने हमारी रिपोर्ट पेश करनी है, हमारा नाम भी पेश करने हैं, वो भी हाथ उठा लेते हैं जी अल्लाह ताला हमें तो नहीं पता इसने कौन सा जिक्र किया, हमें तो ये पता है तस्बीह करता था, कभी जबान देख लेते थे, किल तक पहुँच जाते थे। लेकिन ये जो सवाब हमसे कह रहे हैं कि ये सवाब कहाँ है, तो हमारे पास तो इसका सवाब नहीं है, हमारे पास इसकी रिपोर्ट नहीं है। अल्लाह ताला फरमाया कि वाकई तुम्हारे पास होनी भी नहीं चाहिए थी, ये इतना बुलंद जिक्र था कि डायरेक्ट ये मेरे पास पहुंचता था। देखा नहीं तू कुरान में अल्लाह ने फरमाया फस्कुरूनी अस्कुरुकुम वश्कुरूनी अज़्कुरुकुम, यही तो वो जिक्र था कि बीच में कोई आता ही नहीं था, जहां बंदे ने मराकबा शुरू किया तो डायरेक्ट उसका लिंक मेरे साथ हो जाता है, ये डायरेक्ट डायल है सुभान अल्लाह। जो डायरेक्ट अल्लाह ताला से बात करना चाहता है और पहुंचना चाहता है तो मराकिब होता है, वो आदमी उसका ताल्लुक जुड़ जाता है अल्लाह ताला से। तो वही तीसरा जिक्र बड़ा बुलंद है। अच्छा, इसमें क्या बुलंदी ये फरमाते हैं, बड़ी लतीफ बात फरमाई इसमें, खूबसूरत बात, मुझे बहुत पसंद, समझ रहे ना बात मेरी। तो वो क्या बात, मैं वो तस्वीर वाला जिक्र तो सही है, हम कलमात पढ़ रहे हैं, समझ आ रही बात, कल भी जिक्र भी समझ आ रहे भी चल रहे, ये कैसे बुलंद हो गया मराकबा सुभान। इसमें फरमाते हैं कि इसमें एक कमाल ये है, इस जिक्र में बुलंद क्यों हुआ कि इसमें जिक्र के साथ एक और चीज मिक्स हुई है सुभान अल्लाह माशाल्लाह, एक आमिदश और आ गई इसके अंदर। पहला भी जिक्र ही था, कल वाला भी जिक्र ही था, लेकिन जब ये मराकबा शुरू हुआ तो मराकबे में एक और चीज शामिल हो गई है, एक नई चीज आई है इसके अंदर जिसने इसको मराकबा बना दिया, जबानी जिक्र से निकाल के, कल्बी जिक्र से निकाल के, जब वो चीज शामिल हुई तो वो क्या बन गया? मराकबा बन गया। उसमें क्या चीज शामिल है कि जिक्र के साथ जब अल्लाह की मोहब्बत की फिक्र भी आ जाए सुभान अल्लाह, जिक्र के साथ जब अल्लाह की मोहब्बत की फिक्र भी इंसान में आ जाए तो वो मराकबा बन जाता है, और उसका तरीका भी अजीब हो जाता है। कैसे? कभी कभी आप जैसे देखें तो कोई चीज ढूंढते हैं, ठीक है ना, तो कैसे बेताशा चीज को ढूंढते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो जिस आदमी मराकिब होता है, अल्लाह अकबर, मराकिब होने के बाद उसकी आंखें बंद हो जाती हैं, साकित हो जाता है, और बिल्कुल अपने आप पसंद नहीं करता है उसको कोई टच करे, उससे कोई बात करे, तन्हाई पसंद करता है, तखरिया पसंद करता है, तन्हाई में चला जाता है, चादर को मुंह पर डाल लेता है, लाइटें बंद कर देता है, क्यों? कि वो अपने रब की मोहब्बत को तलाश कर रहा है। तो मुतलाशी बन जाते हैं अल्लाह की मोहब्बत का, उसके नजदीक और कोई चीज नहीं रहती, सही पक्का और सच्चा सालिक और तालिब बन जाता है अल्लाह की मोहब्बत का मेरे दोस्तों। ये मराकबा है, इसको मराकबा कहते हैं। तो ये अल्लाह ताला ने दिया माफ़त की चीज़। एक और नुकता मेरे जहन में आ रहा है, मैं आपके साथ उलमा कलाम भी मौजूद है, बड़ी अच्छी लतीफ बात है, ये भी सुन लें कि भाई ये मार्फत भी अजीब चीज है, और हमारा मकसद यही है अल्लाह को पाना, अल्लाह को राजी करना, हर इबादत हमारा मकसद यहीं पहुंचता है जाके, यही है ना भाई मकसद। तो इसका तरीका अल्लाह ताला ने पहले ही बता दिया कुरान में, पहली आयत पढ़ें आप, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीह हुदल लिल मुत्तकीन,
کیا کہا اللہ تعالیٰ نے, الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. اللہ کی معرفت رضا کے سارے راستے جو کھلتے ہیں دوستوں, یہ سن لیں پہنچنے کے, اور پہنچا وہی شخص ہوا اپنے اپنا تجزیہ آدمی کر سکتا ہے کہ ہم کتنے آخرت میں کامیاب ہیں. تو وہ یہ پیغام دینے اللہ تعالیٰ, وہ کون پہنچتے ہیں؟ متقین لوگ ہوتے ہیں. وہ کون ہوتے ہیں؟ متقی, جس کو قرآن نے کہا ہے تقویٰ جس میں ہوتا ہے. کیا؟ خوف خدا جو رکھتا ہے آدمی. جس میں خوف خدا نہیں ہوگا وہ کبھی اللہ تک نہیں پہنچ سکتا, وہ کبھی کامیاب شخص نہیں ہو سکتا. جہاں میں اور آپ جان سکتے ہیں کہ مجھ میں اور آپ میں کتنا اللہ کا خوف ہے. اللہ کا خوف ایسا ہے کہ تنہائی ہو, بندے ہوں, مجموع ہو, اندھیرا ہو, روشنی ہو, وہ شخص جو اللہ کا خوف رکھتا ہوگا وہ کبھی بھی اللہ کی نافرمانی نہیں کرے گا. یاد رکھ, یہ نشانی اس کی. چاہے کتنے بڑے عبادت گزار ہے, زاہد ہے, عابد ہے, کچھ بھی ہے, اور اس کے اندر یہ صفت پیدا نہیں ہوئی کہ اللہ کا ڈر اس میں نہیں آیا. ایک پولیس والے کا تو ڈر ہے کہ یار میں نے بیلٹ نہیں باندھی تو میری چلان ہو جائے گا. ایک حکومت کے قانون توڑنے کا تو اس میں ڈر ہے, میں یہ نہیں کروں گا تو میرا یہ کام ہو جائے گا. اپنے رب حقیقی کا جو اس کو دیکھ رہا ہے ڈائریکٹ, وہ ماکوما نما کن تم, بالکل جو تمہیں دیکھ رہا ہے تمہارے قریب ہے تمہارے شگر رق سے زیادہ. تو اس کی ایک منع کی ہوئی چیز کو آدمی دلیر ہو کے کام کرے, وہ کیسے اللہ کو پہچان سکتا ہے دوستو؟ مجھے پتا ہے وہ کیسے پہچان سکتا ہے کہ وہ ایک غلط کام کر رہا ہے. کہاں اس کی نمازیں, کہاں اس کی عبادت, کہاں اس کا تقوی, کہاں اس کے حج, کہاں اس کی عمریں, کہاں اس کے قرآن, کہاں رمضان. وہ اپنے مقصد کو نہیں پہنچا, وہ اپنے رب سے ڈر ہی نہیں, اس نے آرڈر ماننا سیکھا ہی نہیں. اس نے اللہ نے جس کو حرام کہا اس نے حرام کہا ہی نہیں, اللہ نے جس کو حلال کہا اس کو اس نے حلال سمجھا ہی نہیں. تو یہ ساری عبادت جو کرنا ہے اس کی عادت بن گئی ہے. 30 دن روزے رکھنا اس کی عادت بن گئی تھی. اس میں تو اللہ نے کہا لعلکم تتقون, یہ رمضان کے روزے ہم اسی لیے دیے کہ تمہیں خوف آ جائے. پورا سال تمہیں خوف نہیں تھا, تو غلط کام کرتے تھے. میری نافرمانی کا معیار اللہ کا یہ ہے, وہ پہلے اللہ نے بتا دیا جب کائنات کو بنایا. نافرمانی کا اتنا معیار میں برداشت نہیں کروں گا کہ جیسے شیطان کا میرا تعلق ہو. میں نے اس سے کہا سجدہ کر, اس نے کہا جی منع, انکار پھر بھی نہیں کیا, اس نے جواز دے دیا. تو اتنا بھی انسان کے ذہن میں جواز کا آ جانا اللہ کے حکم کے بارے میں, کدھر لکھا ہے جی, کون کہتا ہے جی, نہیں جی یہ قرآن تو نہیں ہے. اور دیکھیں قرآن پہلی آیت میں کیا بتاتی ہے آپ. تو پہلے سبق تو یاد رکھ رہے ہیں, آپ سالک ہیں اور میں بھی آپ کا اسٹوڈنٹ, ہم سب یہ ایک سبق یاد رکھ رہے ہیں. کامیاب وہ طالب علم ہوگا, وہ سالک ہوگا, وہ انسان ہوگا, وہ ذاکر ہوگا جس کے دل میں یہ خوف پیدا ہو گیا اور بڑھنا شروع ہو گیا, بڑھنا شروع ہو گیا. جس قدر یہ خوف انسان کا بڑھے گا کہ گناہوں کی طرف اس کا ہاتھ کیا خیال تک بھی نہ جائے, تصور تک بھی نہ جائے, سمجھو اللہ کی اتنا ہی قریب ہو گیا. کسی کرامت کی ضرورت نہیں, کسی معجزے کی ضرورت نہیں, کسی تعریف کی ضرورت نہیں, کسی گواہ کی ضرورت نہیں. اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں خود اس کا گواہ ہوں کہ یہ میرا ہے. یحبہ مجھ سے محبت کرتا ہے, میں اس سے محبت کرتا ہوں, تم کون ہو پوچھنے والے, میرا اس کا تعلق ہے. تو ہم نے اس منزل تک پانا ہے دوست. اگر یہ چیز نہیں ہے تو بہت کمی ہے, ذکر ذکر نہیں ہے. آپ کا آنا مبارک, الحمدللہ میرے لیے بہت مبارک ہے آپ لوگ تشریف لائے ہیں, مجھے بہت خوشی ہے. اچھا موقع ملا ہے کہ میں آپ سے کچھ باتیں کروں اللہ کے فضل سے, اسی لیے اجتماع کیا جاتا ہے سال کو. دعا کریں کہ سال پھر ملاقات ہو, تاکہ کچھ سیکھ کر جائیں آپ, کچھ پتہ چلے آپ کے, ریفریش ہو جائیں. اور اسی لیے اجتماع کراتے ہیں مشائخ کرام. مجھے بتایا نا, آج سے نہیں ہزاروں سالوں سے چل رہا ہے, جب سے تصوف کی لائنیں خان کا بنی ہیں, وہاں اجتماع ہوتے ہیں, سال میں جمع ہوتے ہیں تاکہ لوگ ریفریش ہو جائیں اور چیزیں سیکھ کر جائیں, کسی دھوکے میں نہ رہیں. بات سمجھ آ گئی؟ پہلی چیز ہمیں کیا چاہیے؟ خوف ہو اللہ کا. اس کا نام کیا ہے؟ تقویٰ ہے. جو اس کو اختیار کرتا ہے اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ قرآن کیا کہتا ہے؟ متقی کہہ رہا ہے. بہت سیدھی بات, قرآن بہت سیدھا ہے. تو قرآن کیا کہتا ہے؟ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین, کہ یہ جو کتاب میں تمہیں دے رہا ہوں, زید کو دے رہا ہوں, بکر کو دے رہا ہوں, اس کو دے رہا ہوں, اس کو دے رہا ہوں, جو بھی امتی ہے میرا, نبی پاک
ماننے والا ہے, اس کو جو سب سے پہلے میں تحفہ جو دے رہا ہوں ذالک الکتاب, یہ جو میں کتاب تمہیں دے رہا ہوں اس کا کوئی اور مقصد نہیں, سب سے بڑا مقصد یہ ہے. پہلی آیت بتاتی ہے کیا, یہ تمہارے اندر خوف خدا پیدا ہو جانے کے سارے حدلل سارے راستے جو ہیں اس کتاب کے اندر موجود ہیں. بولے سبحان اللہ, اتنا آسان کر دیا راستہ, پاکٹوں میں لیے پھریں, اس پہ سے جائیں, ممبروں پہ سے جائیں, سینوں میں اتاریں, اس کتاب کو لیں, مقصد اس کا یاد رکھیں, مقصد سے نہ پھریں. مقصد صرف کیا ہے, اس کتاب سے ہم نے ان راستوں کو پکڑنا ہے جس سے ہمیں کیا آ جائے, مجھے بولیں خوف خدا آ جائے, حرام سے بچنا آ جائے, نبی کریم کی سنتوں پہ چلنا آ جائے, جو قرآن آرڈر دے رہے. بھئی یہ جو ہم نبی پاک نے سنت سے ہمیں چلنا ہے یہ کیوں, کہ قرآن کہہ رہے ہیں, اللہ خود کہہ رہے ہیں, اللہ کہہ رہے ہیں, اللہ سے فرمائے کہ سارے راستے جو ہیں خوف خدا آنے کے کہاں موجود ہوں گے, کس کتاب میں ہے, کتاب میں. اور یہ کتاب اتنی آسان ہے, بہت آسان ہے, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم نے اس کو بہت آسان بنا دیا لوگوں کے لیے, سبحان اللہ. تو کوئی یہ نہ کہہ جی بس جو بہت بڑے انسان ہیں عالم فاضل ہیں جو وہ اس کو اس میں سے راستے تلاش کر سکیں گے وہی وہ بنیں گے, ان میں خوف ہوگا, ایسی بات نہیں ہے. اس کے لیے اللہ نے اسی آیت میں بتایا شرط, بہت آسان شرط ہے کہ وہ راستے پانے مشکل نہیں ہے, شرط نہیں ہے کہ آپ عالم ہو, شرط نہیں ہے آپ بہت بڑے فقی ہوں یا محدث ہوں, یا کوئی شرط اس کی نہیں. اللہ تعالیٰ نے لگائی بھائی ہر عالم تو نہیں ہو سکتا نا, عالم ہر عالم تو محدث نہیں ہو سکتا, الحمدللہ تو جس پہ رحمت ہو کرم ہو وہ پڑھتے ہیں قرآن اور حدیثوں میں, وہ علم سیکھتے ہیں, اللہ کی ان پہ خاص رحمت اور فضل ہے الحمدللہ, وہ علوم سے اپنے سینوں کو انہوں نے منور کی ہے, قرآن کو سینے میں اتارا ہے, حدیثوں سے ہیں, علم سے ہیں, بخاری پڑھتے ہیں, ان کا الحمدللہ نے بڑا انعام ان پر, اللہ بہت بڑا کرم ہے. لیکن یہاں بات تو سارے انسانوں کی ہے, سوالوں کی, ہر انسان کو اللہ تک پہنچنا ہے, معرفت حاصل کرنی ہے, یہ کسی کا ٹھیکہ نہیں ہے, ایک عام آدمی بھی کر سکتا ہے اس کو. اب وہ کس طرح کر سکتا ہے, کہاں سے ملے گا اس کو راستہ, سارا قرآن میں ہدل المتقین یہ بناتا ہے, تقوا یہ دیتا ہے, متقین یہ بنائے گی, ذالک الکتاب اس میں ہے سب کچھ. طریقہ کیا بتایا اس کا, اس آیت میں بتایا طریقہ, سبحان اللہ, غور سے سننے طریقہ پتہ چل جائے گا آپ. پھر پڑھوں گا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, کہ اس کتاب سے راستے تلاش کرنا چاہتے ہو اگر اللہ کا خوف پیدا کرنے کے لیے تو کس چیز کی ضرورت ہے. وہ اتنا آسان طریقہ اللہ نے بتایا ہے کہ 10 سال کا بچہ بالغ, 12 سال کی بچی بالغ, 10 سال کی, 9 سال کی, لنگڑا, اندھا, لولا, پاج, اسپال میں پریشان, ہر ایک کے لیے اتنا آسان کر دیا اللہ تعالیٰ نے. وہ سبحان اللہ, بولے سبحان اللہ, اتنا آسان کر دیا کہ کل اللہ کے دربار میں جب انسان پیش ہوگا تو وہ یہ جواز پیش نہیں کر سکے گا, جی میں تو سمجھا ہی نہیں تھا, مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا میں کس طرح یہ راستے تلاش کروں, میں تو حرام اس لیے کرتا رہا, مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا, مجھے سمجھ نہیں آتی تھی. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس کے لیے صرف ایک چیز چاہیے, واہ کیا چاہیے, ایک چیز چاہیے, لا ریب فی, کہ وہ آدمی صاحب یقین بن جائے. واہ کیا بن جائے, بھی یقین ہو جائے, اس کو یقین ہو جائے کہ اللہ نے یہ کتاب بھیجی ہے میرے لیے اور میں نے اس سے جو راستے تلاش کرنے ہیں اور میں نے کیا ہونا ہے, متقی بننا ہے, اللہ کا خوف اپنے سینے میں پیدا کرنا ہے, اس پہ یقین ہو جائے, اس کو نہ رہی وفی, اس کو شک نہ رہے اس بات پہ بالکل بھی. جیسے جیسے اس کا یقین بڑھے گا, اب قرآن دیکھ کتنی, جیسے جیسے یقین بڑھے گا سبحان اللہ, ویسے ویسے اس کے پر کیا کھلے گا, قرآن کی معارف کھلیں گے, سبحان اللہ, قرآن کے راستے کھلیں گے. کون سے راستے ہوں گے, مال کمانے کے نہیں, پیسے کمانے کے, کون سے راستے, متقین, جس سے اللہ کا خوف پیدا ہوتا ہے انسان کے. زور سے بولیں سبحان اللہ, پھر بولیں گے, پھر بولیں, کتنا آسان راستہ ہے میرے دوستو, سبحان اللہ. بس ایک کام ہم نے کرنا ہے, وہ کیا کام کرنا ہے, اپنے یقین کو ہم نے کیا کرنا ہے, بلند کرتے رہنا ہے. جس قدر ہمارا یقین بلند ہوتا رہے گا الحمدللہ, قرآن کھولیں گے
وہ معرفت کھلے گی قرآن سے, ایسے ایسے دروازے کھلیں گے الحمدللہ, ایسے ایسے مضمون ذہن اتریں گے, سینہ نور نور ہو جائے گا. آپ ایک رکوع پڑھنے کے بعد الحمدللہ قرآن سے وہ کچھ لے لیں گے جو انسان لے ہی نہیں سکتا کہیں سے, کسی تفسیر سے نہیں لے سکتا, کسی جگہ سے نہیں لے سکتا. جو تفسیر اس کا سینہ قدرت اس کو دے گا, کیونکہ وہ رب دے رہا ہے اس کو اور اس کی طبیعت کے مطابق دے رہا ہے, جو اس کو چاہیے وہ بتا رہا ہے, جس معاملے میں وہ پھنسا ہے اس سے نکال رہا ہے. کسی کی ہری بات ہے, رہبر بنایا اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے, کیا بنایا, گائیڈ. وی شوڈ ناٹ وری ایٹ آل. ایک مومن کو تو جے میں پاکٹ میں قرآن ہے اس کے, کسی مسائل کسی مسئلے میں ہر معاملے میں ہدایت دے گا قرآن اس کو نکلنے, کتنی بڑی چیز ہے قرآن الحمدللہ. یہ مقصد قرآن ہے, باقی سارے جتنے بھی ہیں, اور یہی مقصد قبر میں پوچھا جائے گا, قبر میں آپ سے سوال نہیں ہوگا, درجے بلند ہو جائیں گے اس سے. کوئی نہیں پوچھے گا آپ سے, آپ حافظ ہیں, آپ قاری ہیں, آپ فلاں ہیں, آپ کچھ نہیں. ہاں یہ ہونا درجے بلند کرے گا اگر اس مقصد کو جو پیش کر دیا آپ نے اللہ کے سامنے, سب سے پہلے مقصد پوچھا جائے گا قرآن کا, اور وہ کیا ہے, ان ربوں کا, کہ تو نے اس قرآن سے پہچان لیا تھا اپنے رب کو. یہ مقصد بتائے گا کہ تو نے رسول کو پہچان لیا تھا, اگر تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچان لیتا تھا تو سنت پہ کیسے ترک کرتا, تجھے شرم کیوں آتی, تو جھجکتا کیوں, تو کسی سنت کو چھوٹا سمجھتا کیوں, تیرا یقین نہیں تھا, تو قرآن کے مقصد نے سمجھتا, قرآن کو چومتا ہی رہا, تو نے قرآن کو سمجھے ہی نہیں. سینوں میں قرآن تھوڑی ہے, ہاں اگر سینوں میں قرآن اتر جاتا ہے الحمدللہ اور مقصد کو پا لیتا آدمی, تو پھر جو باقی چیزیں ہیں جیسے حفظ ہے, قاری ہے, علم ہے, وہ پھر اس کو درجات کو بلند کر دے گا, کام آئے گا. لیکن سب سے پہلے کیا ہوگا, کیا پوچھا جائے گا, مقصد پوچھا جائے گا. مشکل تو نہیں تھا مضمون بھائی. اب ٹو دا پوائنٹ بات کرتے ہیں کہ یقین بڑھانے کا یہ طریقہ کس نے بتا دیا, اللہ نے, میں نے بتایا کہ جو جیسے جیسے اللہ تعالیٰ انسان کو بلند کرتا ہے اس کے راستوں کو آسان کرتا چلا جاتا ہے. اس یقین کو بلند کرنے کے لیے جو سارا ہماری آخرت کی جڑ ہے, یعنی یقین بلند ہوگا تو ہمیں قرآن سے ہدایت ملے گی, قرآن کو سمجھیں گے, قرآن کو سمجھیں گے تو ہمیں خوف آئے گا, جیسے جیسے خوف آئے گا ویسے ویسے عارف باللہ بنتے چلے جائیں گے. لوگ کہتے ہیں اللہ والے کیسے بنتے ہیں, کیونکہ کرامت ہوتی ہے, یہ تہجد زیادہ پڑھتے ہیں, یہ کیا فلاں عمل کرتے ہیں, یا کوئی وظیفہ کرتے ہیں, یا یہ بھوکے رہتے ہیں, یا یہ کپڑے نہیں پہنتے. ہم ان کو سمجھتے ہیں جو کپڑے اتار دیں, گلوں میں مالا باندھ لیں اور فضول حرکتیں شروع کر دیں, او واہ نعرے ماریں, ہم سمجھ یہ اللہ والا ہے. لا حول ولا قوۃ الا باللہ, میری باتوں کو سمجھیں, ان باتوں کو دیکھیں, آپ ہنسیں گے ان پہ یا نہیں ہنسیں گے, اب ان کے پیچھے بھاگتے ہیں, دیکھو کتنا بڑا اللہ والا ہے, دیکھو یار وہ بیٹھا ہے, اس نے عجیب تماشا لگایا ہوا ہے, اور جناب اللہ اوے اے کر تو وہ یہ کر, لوگ جا رہے ہیں جناب مجھے بیٹا دے دیں, مجھے بیٹی دے دیں, مجھے فلاں دے دیں, میرے لیے یہ کر دیں. بس یہ وہ کہے گا کہ تیرے میں جن ہے, وہ تیرے میں جن اتر گیا, تیرے میں فلاں آ گیا. کوئی جن جن انسان میں نہیں ہوتا, سب سے بڑا جن یہی ہے کہ اس نے اللہ کو چھوڑا ہوا ہے. اللہ کے دوست ہو جاؤ, جن کہاں جائیں گے, جن تو ہماری طرح ایک مخلوق ہے, وہ تو ہم سے ڈرتی ہے, اللہ ہی جن تو انسانوں سے ڈرتے ہیں کہ کہیں کوئی آیت نہ پڑھ دے تو میں جل جاؤں گا, اور ہم جنوں سے ڈرتے ہیں, اور جنوں سے ڈرتے کیسے ہیں, ان لوگوں کے پاس بھاگتے ہیں جو خود جن ہیں ماشاء اللہ, اور اتنا یقین پکا کر دیتا ہے شیطان ان کا, وہ مانتے ہیں نہیں جی جادو ہے, اور بھائی نہیں جی جادو ہے, تو پھر کہیں ہاں بھی جادو ہی ہے, چل پھر تو ٹھیک ہے, پھر جادو ہی ہو گیا اگر سب, نہیں جی جن ہے, جی میں نے خود دیکھا جن آ گیا, جی فلاں یہ ہو گیا, تو شیاطین ہوتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. تو میرے بھائیو یقین, یقین انسان نے پڑھنا ہے. اب ہم نے کیا کام کرنا ہے, بیسک کمالا کیا چیز ہے دوستو, کیا دیا میں نے میسج آپ کو, کہ ہم نے اپنے یقین کو, سارا معاملہ یہاں آ جاتا ہے, سارا معاملہ یہاں آ جاتا ہے. جس کا یقین نہیں اس کی نماز بھی ہوگی خود نماز, پتہ ہی نہیں کس پہ نماز کر رہا ہے, کس کو سجدہ کر رہا ہے, اس کا قرآن بھی کچھ نہیں, حج بھی کوئی نہیں, عمرہ وہ سب روایت بن جاتی ہے. یہ سارے جلدے سے چلتے ہیں, پہلی سیڑھی سے چلتے ہیں, پہلے سٹیپ سے, اس کا نام ہے یقین انسان کے اندر بلند ہونا. آئے ہم بتاتے ہیں کہ اب یقین بلند کیسے ہوتا ہے.
बस इस पे हमने मेहनत कर ली है, करेंगे फिर यकीन बुलंद करने के पहले मैं आपको एक हदीस का मफहूम पेश कर देता हूं कि दो साहबी थे, एक साहबी ने दूसरे साहबी को पकड़ा, नबी पाक का जमाना है, कुरान उतर रहा है, दीन बन रहा है, शरीयत आ रही है, हदीसों का नूर फैल रहा है, सुबहानअल्लाह, ये वो जमाना है, जो बात सरकार के जबान से निकल रही है वो दीन बनती चली जा रही है, जो लिबास आपने पहन लिया वो दीन बनता चला जा रहा है, जिससे मना कर दिया वो दीन बनता चला जा रहा है, जिस रंग को पसंद कर लिया वो दीन बनता चला जा रहा है, लकड़ी के उठा के दांतों पे लगा लिया तो वो इतनी बड़ा इतनी अफजल चीज होगी जिसका नाम मसवाक है, वो जन्नत की जमानत दे रही है आपको सरकार के ऊपर। आपने आंखों में सुरमा लगा लिया, हमारा दीन बन गया। देखिए ऐसा जमाना, दो साहबी बैठे, भाई किधर जा रहे हो? कहते यार काम, कहते बात तो सुन, बाजार है। कहते यार कहां जा रहे हो? कहते भाई बहुत दोनों बड़े ऊंचे दर्जे के साहबी, सुभानअल्लाह, ऊंचे दर्जे के साहबी। तो उन्होंने कहा जी बैठना या अबू दर्दा थे, तुम रदिल्ला दान थे, इब्न उमर थे, दोनों में से क्या करना क्या चाहते हो? कहते यकीन बुलंद करना है यार, ईमान बुलंद करना है। वो कैसे? कहते बैठ तो सही ना, मैं तेरा यकीन ईमान बुलंद करूं। दो आदमी थे वो, जिसके इमाम गजाली ने तर्जमा कर दिया, आप देख ले, बैठ के बाजार में। अब बैठने के बाद उन्होंने अल्लाह के फजल से कर जिक्र दूसरे को कर, वो जिक्र में लग गए, जिक्र शुरू करा दिया, और टॉपिक क्या था? वो ईमान और दीन बुलंद कर रहे हैं उसका, किस चीज से कर रहे हैं? जिक्र से। ये तो बिद्दत है, हमारे पास कुरान मौजूद है, नबी की हदीसें हमारे सामने आ रही हैं, और ये बाजार में बैठा के मुझसे बिद्दत करा रहे हैं। दूसरे साहब ने सोचा ये तो बिद्दत कर रहा है, ये क्या काम कराया इसने मुझसे, मेरा यकीन नहीं है, मैं तो मुसलमान हूं, मैं मुसलमान ही क्या, मैं तो आशिक रसूल हूं, सुभान अल्लाह। मुझे कह रहा है ईमान बुलंद करने के लिए, मुझे कह रहा है कि तू ईमान बुलंद कर, हकीकत में थी बोल रहे मुसलमानों को पका माना था, हमारे सामने हदीस पहुंची थी। उन्होंने कहा ये बात तो जो उसने की है कर तो ली मैंने। कहता आ जा सीधे बारगाह रिसालत में पेश हो गया, ताजा ताजा मामला था अल्हम्दुलिल्लाह, जना दोनों मुकदमा पेश कर दिया। कहते ये अजीब काम कराया रसूल सल्लम, क्या हुआ? कहते बाजार में मुझे पकड़ लिया जनाब, और मुझे कहता है कि चला ईमान और यकीन बुलंद करते हैं, तुम्हें यकीन पैदा करता हूँ, क्या मैं मुनाफिक हूँ? क्या मुझे यकीन नहीं है आप पर? क्या किताब पे यकीन नहीं है? तो अल्लाह के नबी ने सुभान अल्लाह पूछा किया क्या था तेरे साथ इसने अबू दर्दा ने, माशाल्लाह तो यकीन बुलंद करने काम क्या किया था? कहते काम तो कुछ नहीं, कहते जिक्र करें अल्लाह का। कहते यही तो है इस काम को उसने सही किया। मेरे भाई हो, यही अल्लाह का जिक्र है, इसी का नाम अल्लाह का जिक्र है। यही आज से लेके अब तक कौस अब्दाल कुतुब जितने भी गुजरे हैं हमारे काबिल में देख लो, बड़े से बड़े सबों ने अल्लाह के जिक्र को मजबूती के साथ पकड़ लिया। क्यों? कि भाई हमारा कुरान, हमारा इलम, हमारी सारी चीजें उस वक्त काम आएंगी जिस वक्त मेरा यकीन बुलंद होगा। छोड़ो हमें जिक्र की तरफ छोड़ दो, उनकी रातें अल्लाह के जिक्र में गुजरती थी, ये हमारे काबरीन का हाल था। अब देख लें मरते दम तक उनके जवानों पर ये रहता था कि जिक्र करना भाई हो, जिक्र करना। शेख हदीस का आखिरी लफ्ज थे ये, लोग बताते हैं इस रात में जब आप आखिरी लफ्ज थे कि भाई जिक्र जो है इसको ना छोड़ना, जिक्र बहुत बड़ी चीज है, मैं देख रहा हूं जिक्र बहुत बड़ी चीज है, जिक्र बहुत बड़ी चीज है, जिक्र लायक वर, क्योंकि जिक्र से इंसान का यकीन बुलंद होता है। जब यकीन बुलंद होता है तो अल्लाह की मार्फत और मोहब्बत के दरवाजे खुल जाते हैं इंसान के। जिस इंसान में खौफ नहीं है वो समझ जाए, जो हराम काम करता है तमाम इबादत के होने के बावजूद भी अल्लाह की नाफरमानी करता है, नबी करीम सल्लम की सुन्नतों से इज्तनाब करता है, शर्म खाता है और उसको छोटा समझता है, ये अजीब गुनाह है। उसके दिल में उसकी वक्त नहीं आ रही, उसकी कदर नहीं आ रही, जिसकी कसम कुरान खाता है कि हबीब तेरे उम्र की कसम, तेरे रास्तों की कसम, तेरे शहर की कसम, मुझे बताएं तो सही इसकी कसम कुरान खा रहा है, तेरे लिबास की कसम, तेरे कम्बल की कसम, तेरे जुल्फों की कसम, खाता है कुरान कसम है। क्या उस हबीब का इमामा मामूली चीज होगी? मुझे बताएं क्या
آپ کے رنگ کے مطابق کسی چیز کو بدل سکتے. اتنے میں ہم چیز بدل جائیں, ہم ایک ملک سے دوسرے ملک میں آ گئے تو ہم سی چیز ختم ہو جائیں. اس لیے کہ ہمارا یقین نہیں ہے, مجھے ہمارا یقین نہیں ہے. جس کا یقین نہیں تو قبر میں جواب کیا دے گا, اس کی موت کیسے ہوگی؟ کس عبادت کے بھروسے پہ آپ لوگ چل رہے ہیں یا میں چل رہا ہوں؟ یہ سراسر دھوکا ہے. اور یہی قرآن کہتا ہے کہ دنیا بھی دھوکا ہے, شیطان بھی دھوکا ہے, اور نفس بھی دھوکا ہے. وہ کیسے دھوکا ہے؟ جب تک یہ تجھے دین سے دور رکھیں گے, شریعت سے دور رکھیں گے, قرآن اور سنت سے دور رکھیں گے, تو یقیناً دھوکے میں کھڑا ہے. چاہے تو کتنی ہی عبادت کر لے, شیطان نے کم عبادت کی تھی لیکن اس کی ساری عبادتیں دھوکے والی تھی. تو میرے بھائیو, جب تک ہماری معیاری زندگی نہیں بن جاتا, یہ دو چیزوں کی محبت ہمارے میں نہیں آ جاتی, اللہ اور اللہ کے رسول کی اور ان کی ہر چیز کی, ہر چیز کی, اب تک ہمارے اندر محبت نہیں آ جاتی, ہم عمل نہ کرنے والے بنے, تو سمجھو بھائی ہمارے تو یقین نہیں ہے. ابھی یقین نہیں ہے ہمارے, تو پھر کیا کریں؟ علاج, علاج کیا ہے؟ اللہ کا ذکر کرو. بیٹھے رہو اندھے بن کے, اندھے ہو تو اندھے ہی رہو گے جب تک تم اس میں آنکھوں کا علاج نہیں کرو گے. موتیا تمہارا صحیح نہیں ہو سکتا جب تک تم ڈاکٹر سے موتی نہیں نکو گے. تمہارا یقین کبھی آ ہی نہیں سکتا, چاہے کتنے سجدے تم کرو, کتنے قرآن تم پڑھ لو, نہیں آئے گا یقین. بلکہ یہ قرآن تم پہ لعنتیں بھیجے گا کہ تم کیسے قرآن تو پڑھ رہا ہے, تیرا دل تو بند ہے, کس قرآن کو تو ہاتھ لگاتا ہے, کس کو تو سینے میں اتارتا ہے؟ پہلے اپنے دل کو مزید کر, اللہ کے ذکر کے ساتھ جگہ بنا ان چیزوں کی اپنے دل کے اندر. سبحان اللہ, اپنے اندر جگہ بنا ان چیزوں کی. تو کیا کرنا چاہیے ہمیں سب سے پہلے؟ کون کہہ رہا ہے؟ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, پہلی آیت کہہ رہی ہے آپ کو, یقین پیدا کر, اور پیدا کرنے اللہ کا ذکر کر. اب یہاں آپ کو ایک چیز کر کے ہم اللہ کا ذکر شروع کرتے ہیں, بڑی پیاری بات آپ کو بتاتا ہوں کہ اللہ کا ذکر پھر تین قسمیں آپ کو بتائی ہیں میں نے, ٹھیک ہے نا. اب اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کے لیے بھی اللہ نے کہتا ہے کہ جس قدر میں نے بتایا نا, آدمی بلند ہوتا چلا جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو آسان کر دیتا ہے. اب ذکر کرنے کے لیے کیا کیا جائے؟ اللہ کے اگر نام بھی لے جائیں تو سارے نام اتنے پیارے ہیں, خود قرآن نے کہہ دیا کہ میرے ناموں سے بھی زیادہ کوئی حسین چیز ہو سکتی ہے؟ اس نام کو اٹھاؤں, اس نام کو اٹھاؤں, قادر کو اٹھاؤں, رزاق کو اٹھاؤں, علیم کو اٹھاؤں, حکیم کو اٹھاؤں, ودود کو اٹھاؤں, کس نام کو چوموں اور سینے اتاروں؟ سارے لذیذ و لذیذ نام ہے اللہ تعالیٰ, عجیب و غریب نام ہے. جس نام پہ آدمی اٹک جائے بس ختم نہ ہو جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں اس سے بھی آسان تجھے ایک کام کر دیتا ہوں کہ تو ایک ہی نام اٹھا لے, اس میں سارے نام آ جائیں گے. بولے سبحان, پھر بولے سبحان. اتنا کیوں گھبراتا ہے؟ ہائے ہائے, کتنا آسان کیا کہ مانا تو مجھ سے محبت کرتا ہے, ہر نام تجھے عزیز ہے, لیکن وقت تیرا بہت تھوڑا ہے, تم کن چکر میں پڑ رہا ہے؟ میں تجھے ایک ہی نام بتاتا ہوں, اس نام میں سارے نام آ جائیں گے, ساری لذتیں آ جائیں گی, سارے مقام آ جائیں گے, سارے ثواب آ جائیں گے. کرنا تو نے سرکشت میرا, رب کہتا ہے تو اپنی سائز چھوڑ, تو کریم سے نکلا, تو رحمان سے نکلا, رحیم سے نکلا, حلیم سے نکلا, رزاق سے نکل جا, یہ تیری پسند ہے. آ میں تجھے اپنی پسند بتاتا ہوں کہ مجھے اپنے میں ان سارے ناموں میں مجھے کون سا نام محبوب ہے. تو تم بھی وہی کرو, یا اللہ تیرا کون سا نام محبوب ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا مجھے سب سے پیارا نام جس سے میں پوری کائنات کو تھرایا ہوا ہے, جس کے جلال سے پوری کائنات کانپتی ہے, جس میں قوت نہیں میرے نام کو کوئی لے بھی سکے کائنات کے اندر, جس کا جلال عظیم ہے. سبحان اللہ, ایسا نام, ایسا اسم پوری کائنات زمین اور جتنے بھی, للہ ما فی السماوات و الارض, جو کچھ بھی زمین آسمانوں میں ہے سب اس نام کے اوپر قائم ہے. اس نام کی برکتیں, رونق, رحمتیں, کرم اسی نام سے بڑھتے ہیں. یا اللہ ہمیں تمہیں اجازت دیتا ہوں یا اللہ. وہ کون سا نام ہے؟ فرمایا اللہ, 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 سبحان اللہ. کتنی بڑی اجازت دی اللہ پاک نے دوستو. میری باتیں دل میں اتر رہی ہیں نہیں, اسی کا نام اجتماع ہے. آپ کو اس لیے بلا کے تکلیف دی ہے, رات کو چلایا ہے کہ جب میں نہ رہوں تو میرے لیے دعا ضرور کر دینا. اللہ کرے کہ ان باتوں پہ میں بھی عمل کروں, آپ بھی عمل کریں. کیا وہ نام بتایا؟ اور ایک عجیب بات بتاتے ہیں, سبحان اللہ, بہت آسان. دیکھیں اور آسان کی ہے کہ جو شخص, تین طریقے بتائے نا میں نے ذکر کو بھی یاد رکھنا, کہ جو شخص
अल्लाह का नाम इतना बुलंद नाम है, हमें क्या चाहिए? जिक्र। उस जिक्र से हमने क्या लेना है? सबक याद रखना है। क्या लेना है? यकीन बुलंद करना है, ये हमारा सबक। तुम आप क्या बताऊं, और शॉर्ट करता हूं कि जो शख्स दिल से, यानी जबान से निकल जाए बाहर दूसरी स्टेज पे आ जाए फिर मलाक पाएगा, जो शख्स दिल से, इसके लिए किसी शेख से बात करनी पड़ती है ना, फिर टीचर लेना पड़ता है क्योंकि मामूली चीज नहीं है। जो शख्स दिल से 1000 दफा, कितनी दफा? 1000 टाइम अल्लाह अल्लाह कर लेगा तो फरमाते हैं वो साहिब यकीन हो जाता है। क्योंकि मेरे नाम की बरकत है। कुन फयकून, मैं तो कुन कह दू तो फयकून हो जाती है कायनात। तुम मेरे नाम को क्या समझते हो? 1000 दफा दिल में कहते हो, दिन के अंदर, मर्द हो, औरत हो, जवान हो, बूढ़ा हो, परेशान हो, अस्पताल में हो, लंगड़ा हो, अंधा हो, लूला हो, इससे आसान कोई चीज होगी? फिर मैं जब तू 1000 दफा दिल के साथ, जो तुझे कोई टीचर बता दे, और मैंने टीचर फेंके हुए हैं जमीन के अंदर, रखे नहीं हुए, फेंके हुए हैं। ख्वाहिश तेरी होनी चाहिए, भेजूंगा मैं तुझे, आज भेजा ना आपको मेरे पास, तो जिसको ख्वाहिश है और जिसने नहीं सीखा ये जिक्र, आए मेरे पास सीख ले, अभी सीख ले, मुझे तो गई है तभी सीख ले। और 1000 दफा जिसने कह दिया, 1000 दफा दिन के अंदर दिल में बैठ के 1000 दफा अल्लाह अल्लाह कह दिया, गारंटी है इस चीज की, अल्लाह ताला कहता है कि उस साहिब यकीन हो जाता है। जो साहिब यकीन हो जाता है सुभान अल्लाह, उसको हिदायत मिलती है कुरान से, और जिसको कुरान से रास्ते मिलते हैं, मार्फत के दरवाजे खुल जाते हैं कुरान के, वो क्या होता है? मुत्तकी हो जाता है। और जो मुत्तकी हो जाता है वो मेरा हो जाता है। तो कौन बन जाता है? ज़ालिक, कितनी बड़ी बात है। तज़कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ्लहून। तो ये तो 1000 दफा कहने का मामला है। तो फरमाए जो अल्लाह कहता है, जो हुक्म तो किस चीज का दे रहा है? कसीर का। तो जो कसरत के साथ अल्लाह का जिक्र करेगा तो उसका क्या हाल होगा, उसका क्या मुकाम होगा, वो कितना बुलंद हो जाएगा। मेरे भाई, ये चंद बातें आपकी खिदमत में पेश की हैं, इसको गौर से सुनिए आपने। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत ममनून हूँ आप लोग तशरीफ लाए, अगर आपने मुझे वक्त दिया, आपने सुना। अल्लाह ताला मुझे भी आपको तौफीक अता फरमाए कि इस मजमे की बरकत से, इस सुबह की बरकत से, बरकतों से हम जो कुछ समझें और अल्लाह के जिक्र को मामूली चीज़ ना समझें, यह हमारी ज़िंदगी का सबसे बड़ी चीज़ है, याद रखें। इसमें वक्त ज़ाया ना करें, ये किसी ख़ास आदमी के लिए नहीं है, ख़ास ग्रुप के लिए नहीं है, कोई ख़ास जमात नहीं है, ये तो भाई एक वो है, जैसे पानी है ना, पानी कुआँ एक आदमी के लिए होता है, कुआँ नहीं जी थी इसी आदमी, इसने पीना है। कुएँ में तो हर प्यासा भागता है, हर प्यासा भागता है अपने डोल लेके मैं पानी ले लूँ। तो जहां जिक्र हो रहा, हर प्यासे को चाहिए उस जिक्र में शामिल हो जाए और हासिल करे। वहां किस चीज की तशखीश है? हम सब प्यासे हैं अल्लाह के जिक्र के। कुरान की पहली आयत से आपको बात करके समझाई है, अल्हम्दुलिल्लाह पहली आयत से मैंने आपको पैगाम दिया है इसमें। और एक चीज याद रखना कि जिस वक्त जिक्र से नफरत होना शुरू हो जाए, जिक्र से दिल उचाट होना शुरू हो जाए, जिक्र वालों से घबराहट शुरू हो जाए, मेरी बात याद रखना, ये दोनों पैसेज चलते हैं। अल्लाह ने जिक्र दे दिया, बढ़ती है, पहले खूब जोश आता है, चलना शुरू होता है, शैतान नफ्स साथ है ना, तो कहीं ऐसा मुकाम इंसान पे आ जाए कि उसको जिक्र से खींच के बाहर ले जा रहा है, अपने शेख से नफरत शुरू हो गई, उसके वसवसे शुरू हो गए, उसके डाउट शुरू हो गए, और जिक्र से उसको कहता है नहीं जी मुझे जरूरत नहीं है, नहीं जी फला फायदा नहीं जी, नहीं जी मैं कुरान पढ़ लेता हूँ, नहीं जी मैं तो ये कर लेता हूँ, अच्छा खासा चलते बहुत करोड़ों आदमी भटके हैं। शैतान ने तो अपना काम करना है। और जब इस मुकाम पे पहुंचने का, तो मेरा एक फिक्रा याद रखना, मैं आपको जुमला दे रहा हूं कि ये तबाही का रास्ता खुल गया है तुम्हारे लिए। उस शख्स के लिए तबाही का रास्ता खुल गया है जिसके दिल के अंदर जिक्र खिलाफ फसाफिस पैदा हो जाएं, उस इंसान के खिलाफ फसाफिस पैदा हो जो उसको जिक्र की तरगीब दे रहा है, जिक्र की तरफ डाल रहा है, और उससे जब उसकी दूरी शुरू हो जाए, नफरत शुरू हो जाए, डाउट शुरू हो जाए, दिग्भ्रम शुरू हो जाए, और रास्तों की तरफ घूमना शुरू हो जाए, यह कुरान बता रहा है, बुजुर्गाने दीन बता रहे हैं कि उसकी तबाही के रास्ते खुलने शुरू हो गए। आज नहीं कल नहीं तो कब्र में तो वो तबाह हुआ ही हुआ वो शख्स, उसने अल्लाह के दिए रास्ते को ठुकरा दिया है। इस चीज का याद नहीं म्यार हमेशा सीने में रखना कि अल्लाह ना करे हमारे दिल के अंदर ऐसे कोई वस्व से पैदा हो कि हम जिक्र से दूर होना शुरू हो जाए, और हम नहीं जी क्या जरूरत है जिक्र की, नहीं जी फलांत ये वो, इस किस्म की बातें नखरे पैदा हो जाए, ठकरे पैदा हो जाए, कोई चीज काम नहीं आएगी। मेरी बात याद रखना, फकीर के लफ्ज़ उसके लिए तबाही के रास्ते खुल चुके हैं।
और जिसकी मोहब्बत बढ़ना शुरू हो जाए उस वसाइल पर जहां से जिक्र मिलता है, और जिक्र से अल्लाह ताला को समझ लेना, अल्लाह की तरफ गारंटी आती है कि उस पर मेरे रहमत के रास्ते खुलने शुरू हो गए। दो मुस्तास चीजें हैं। इसके लिए एक नुस्खा याद रखें, हमेशा अल्लाह ताला से दुआ मांगे, अल्लाह आइन्ना जिक्री का व शुक्री का व हुस्ने इबादत का। कसरत से नबी करीम इस दुआ को फरमाते थे, आयशा सदीका के हदीस है, इसमें बहुत बड़ा पैगाम है कि अल्लाह हमारे वसाविस को दूर फरमाना जो हमें तुमने जिक्र दिया है, जिस मंजिल पर तूने हमें डाला, ये हक और सच मंजिल है। हमने कुरान से सीख लिया कि सारे रास्ते इसी से खुलेंगे, तो इससे हमें दूर ना फरमाना, इस जिक्र से हमें दूर ना करना। आज इतने हैं तो कल हमें इतना करना, इसमें हमें शौक उन सब इश्क पैदा करना कि हम इसमें बढ़ते चले जाएं, कोई चीज़ में हमारी रुकावट ना बन सके। अल्लाह ताला हम सबको इसमें अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अब हम थोड़ी देर अल्लाह का जिक्र करते हैं और इंशाअल्लाह फिर मजमा में दुआ करेंगे खत्म। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नबी शरीफ पढ़ें।